दोस्तों आदाब। लंतरानी न्यूज़ के नवाए मकतब सेशन में आपका खैर मकदम है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अप्रैल के आखिर से ही 10वीं और 12वीं के इम्तिहानात शुरू हो जाएंगे। मुंबई में 15 अप्रैल तक नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। क्या उसके बाद इसमें कोई इजाफा होगा? क्या लॉकडाउन लगाए जाने के आसार हैं? इन सब बातों को लेकर इम्तिहानात में शरीक होने वाले स्टूडेंट्स के पेरेंट्स बहुत परेशान हैं और काफ़ी लोगों ने हमें कॉल करके पूछा भी कि इन हालात में ऑफलाइन इम्तिहानात कैसे अरेंज होंगे। हमने उनसे यही कहा कि एजुकेशन डिपार्टमेंट इन सब बातों के अंदेशों को लेकर अपनी तैयारी में लगा हुआ है। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। इम्तिहानात होंगे और अपनी प्लानिंग के हिसाब से होंगे। स्टूडेंट्स को सिर्फ अपने इम्तिहानात की तैयारी करना है और उनके वालिदैन को उनकी तैयारी में पूरा हाथ बटाना है। इम्तिहानात होंगे और ज़रूर होंगे, अपने वक्त पर होंगे। बस स्टूडेंट्स को अपनी पूरी तैयारी रखना है। इस सिलसिले में हमारी मुलाकात आरसी माहिम डीएड कॉलेज के साबिक प्रिंसिपल और माहिर तालीम मरहूम जनाब सरदार खान पठान साहब के साहबजादे खान अखलाक सर से भी हुई। उन्होंने 10वीं और 12वीं के स्टूडेंट्स से उनकी तैयारी को लेकर क्या बात की, चलिए सुनते हैं। दोस्तों आदाब। लंतरानी न्यूज़ के इस रूबरू सेशन में नवाए मकतब में हम आज आपकी मुलाकात जिस शख्सियत से कराने जा रहे हैं उनका ताल्लुक़ तालीम से रहा है। ये शख्सियत मशहूर माहिर तालीम और कई असातिज़ा को बनाने वाले, कई असातिज़ा की नस्ल को चलाने वाले, मुल्क को कई अच्छे असातिज़ा देने वाले माहिर तालीम मरहूम सरदार खान पठान साहब के साहबजादे प्रिंसिपल डीएड कॉलेज मोहतरम खान अखलाक खान साहब। अखलाक सर, मैं आपका लंतरानी न्यूज़ में स्वागत करता हूँ। आदाब से। सरदार सर के साहबजादे प्रिंसिपल खान अखलाक साहब भी कई सालों तक प्रिंसिपल रहे हैं आरसी माहिम के, और उन्होंने उस ज़मीन को एक अलग शक्ल सूरत देने में और उसको आगे चलाने में भी बहुत ही नुमायाँ खिदमत अंजाम दी हैं। और ये तारीख़ गवाह है कि ये कॉलेज बंद होने के दर पे था, मगर खान अखलाक की काविशों और कुछ और सियासी और समाजी लीडरान्स की बदौलत आज उस कॉलेज को नई ज़िंदगी मिल गई हैं। लेकिन आज हम अखलाक साहब से जानना चाहेंगे कि कोरोना कॉल में अभी 10th और 12th के एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो वो बच्चे किस तरह तैयारी करें और किस तरह वो दूसरों से रहनुमाई हासिल करें और किस तरह पेपर दें, हम इस बारे में अखलाक सर से जानेंगे। जी अखलाक सर। बिल्कुल सही फरमाया आपने कि कोरोना काल का आज अगर आप तारीख़ पर गौर करें तो मुकम्मल इस पैंडमिक ईयर को 1 साल मुकम्मल हो चुका है। इस वक्त जब ये इसका ऐलान हुआ था पिछले साल, इत्तेफाक से वो भी वक्त इम्तिहानात के औकात थे कि अचानक से ये अनाउंसमेंट और ऐलान आया, और उसके बाद से जो तालीम जीने से लुढ़कती हुई गिरती हुई जो गिरना शुरू हुई है, तो ये समझ लीजिए कि इस साल के आए तक उसकी पूरी कमर टूट गई। यहाँ मैं 2 बातें बताना चाहूँगा, और दोनों बातें मैंने अपने जहन में रखी है। एक बात तो ये कि ऑनलाइन पढ़ाई जो फिज़िकल नहीं हो सकती थी, लिहाजा ऑनलाइन करनी पड़ी, और ऑनलाइन करने के बाद इसमें 2 पोल थे, एक तरफ स्टूडेंट थे तो दूसरी तरफ टीचर्स थे। आपको शायद ये इस बात को सामाइन को इस बात का अंदाज़ा नहीं होगा, चूँकि मेरा ताल्लुक़ एक ज़माने से टीचर ख़ानदान से रहा है और पढ़ने और तदरीस से ही हमारा यानी पूरा विरासत चलती आ रही है। हमने देखा कि टीचर्स जिनको ये ज़िम्मेदारी दी गई कि वो ऑनलाइन बच्चों को पढ़ाए, यकीन मानो उन टीचरों की जो मेहनत थी वो सिर्फ 6 घंटा जो वहाँ जाके पढ़ाते थे, उससे डबल मेहनत 12-12 घंटा की उनको करना पड़ रही थी, ताकि ऑनलाइन का एक नया एक्सपीरियंस था और उस तरीके से उन्होंने अपनी जान निकाल के रख दी
تب کہیں جا کر کے وہ آن لائن کے لیکچرز کے لیے اور پڑھانے کے لیے اس قابل بنے, اور انہوں نے اپنے وقت کو دیا نہ صرف 6 گھنٹے بلکہ 12 گھنٹے. اور اس کے بعد دوسری طرف سے پول تھا اسٹوڈنٹ کا. ایسے بچے جن کو تمام مراحت حاصل تھی, انٹرنیٹ موجود تھا, موبائل موجود تھا, ان کے پاس وقت موجود تھا, وہ لوگوں نے برابر آن لائن جو ہے اپنی حاضری کو درج کروایا, اور جو کچھ بھی تدریس کا عمل جاری رہا ان کے معلم کی جانب سے, انہوں نے اس کو سیکھنے کی کوشش کی. لیکن ایک بات یہ میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ وہ تدریس جو کلاس میں اسٹوڈنٹ کے سامنے کی جاتی ہے اور وہ تدریس جو آن لائن میں اس سے زیادہ محنت کر کے پڑھائی جا رہی ہے, اس کے اثرات میں زمین آسمان کا فرق ہے. اس کے اندر جو ہے وہ بات پیدا نہیں ہو سکتی جو ایک ٹیچر اپنے اسٹوڈنٹ کو سامنے دیکھ کر کے وہ اپنی تدریس کو انجام دیتا ہے. لہذا کہیں نہ کہیں جو کمی تھی وہ ہم اس کو ایزیوم کر کے چلنا چاہیے کہ ہم ٹیچر نے وہ مقام نہیں حاصل کر پایا اتنی محنت کرنے کے باوجود جو رزلٹ اس کو اپنے اسٹوڈنٹ سے حاصل ہونا چاہیے. بہرحال اب چونکہ حالات تھے, وہ حالات کے تحت یہ جو کچھ بھی معاملات ہوئے وہ من جانب اللہ ہی کہنا چاہیے, حالات تھے. لیکن اب ایک سوال یہ ہے کہ 10ویں اور 12ویں والوں کے لیے یہ بات تو جیسے آپ تمام لوگوں کے گزار ہے یہ بات کہ ان کو ایگزام جو ہے آف لائن ہی دینا ہے. ایگزام جو ہے ان کو اپنی اسکول میں ہی دینا, پہلے جو سینٹر بنا کرتے سینٹر نہیں رہیں گے, اپنی اسکول میں جا کے دینا ہے. اور ان کے جو وقت کو بھی بڑھا دیا گیا ہے, جو 3 گھنٹہ تھا وہ 3.5 گھنٹہ ہے, جو 2 گھنٹے تھے وہ 2.5 گھنٹہ رہے گا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ بچے اپنی تیاری کیسے کریں. بھائی تیاری کے لیے تو ایک ہی بات ہے, چونکہ یہ کرونا کال ہے, ہم جو ہے اپنے استادوں سے ملنے نہیں جا سکتے. لہٰذا والدین سے میری گزارش ہے کہ اگر وہ ان کے لیے اپنے بچوں کے لیے کچھ تھوڑی بہت بھی ہیلپ کر سکے, اگر انہیں تعلیم میں انٹرسٹ ہے, اگر وہ کچھ کر سکتے تو کم سے کم یہ ہے کہ وہ بچے جو اپنے سبق یاد کر رہے, اگر ان کی اتنی تعلیمی استعداد ہے کہ وہ اس کو سن سکتے ہو تو وہ کم سے کم جو ہے وہ بچوں کے جو سبق وہ کیے ہوئے اس کو وہ کیا سن سکتے ہیں اس کو وہ کم سے کم سننے کا کام کرے, تاکہ بچوں کا اعادہ کرے تو ان کی غلطی سمجھ میں آ جائے گی کہ میرے کون سی چیز یاد ہوئی ہے اور کون سی چیز یاد نہیں. یا تو اس کا دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہے جو کچھ بھی اپنی چیپٹرز کو وہ سامنے رکھ رہے, یا جن سوالات کو وہ امپورٹنٹ مان رہے, یا جس حصے کو وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اس کو مکمل کر لیا, اب وہ اگر کسی کو سنا نہیں سکتے تو کم سے کم ان سوالات کو وہ اپنی کاپی میں درج کرے, جوابات کو لکھے, اور پھر بعد میں اس کو ٹیلی کر کے دیکھے کہ وہ کہاں تک کے درست ہے. اگر وہ درست ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر عبور حاصل ہو چکا ہے, وہ جواب لکھنے کے قابل ہے. لیکن اگر وہ نہیں کر پا رہے تو اس کا مطلب اس کو کمزوری خود اپنی پتہ چلے گی کہ میری کیا کمزوری ہے, اور اس طریقے سے پھر جو دوبارہ اس کا ریویژن کرے, سہبارہ کرے, دن میں کرے, دوپہر میں کرے, رات میں کرے, جیسے اس کا موڈ ہو, جتنا اس کا انٹرسٹ ہو. لیکن جو وقت کی میعاد جو دی گئی ہے اس میعاد کے اندر اس کا پورا سلیبس کو ریوائز کرنا اس وقت ضروری ہے. کیونکہ اگر یہ ریوائز کرنے سے کہ وقت یعنی اگر وہ جب تک کہ اس کا ایگزام جب تک کہ وہ اپنا ریویژن کمپلیٹ نہیں کرے گا اس وقت تک کہ وہ امتحان کی تیاری کرنا اس کے لیے مشکل ہو جائے گا. پھر اس کے لیے تو دیکھا آپ نے کہ سر نے اس بات کو بھی صاف کیا کہ ہمارے جو پیپرز ہونے والے ہیں وہ آف لائن ہوں گے. اور میں نے اس سے پہلے نوائی مکتب میں نے بھی آپ سے کہا تھا کہ آپ کو اپنے سینٹرز پہ جا کے امتحانات دینے ہیں اور آپ کو 30 منٹ زیادہ ملیں گے. سر نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ اس میں والدین کا, گھر والوں کا رول بڑھ جاتا ہے کہ ابھی اسکول بند ہیں, کلاسز بند ہیں, تو ان کو کس طرح ان کے جوابات کتنے صحیح ہیں اور کتنا انہوں نے اس پر عبور حاصل کیا ہے, اس پر آپ کو بہت توجہ دینی. تھینک یو اخلاق سر, آپ نے بہت ہی کم وقفے میں لیکن بہت ہی امپورٹنٹ بات بتائی, اور ہمارے اس نوائی مکتب کے سیشن میں ہم یہ بات جو آپ تک پہنچا رہے ہیں آپ دھیان رکھیں کہ امتحانات کے لیے بہت کم وقت ہے, لیکن اس کم وقت میں بھی آپ اچھے نمبروں سے کامیاب ہو سکتے ہیں. بہت شکریہ خان اخلاق سر, اور میں کیمرہ مین ذیشان شیخ کے ساتھ ناصر یوسف, لن ترانی نیوز, ممبئی.